تقوی تحفظ ہے، تدبیر ہے اللہ کی حفاظتی، اور انسان نے اس کو لاگو کرنا ہے۔ لیکن مشکل انسان کی یہ ہے کہ اس کی تفسیر میں پھنس گیا ہے، اس کی تفسیر میں ہی الجھن پیدا ہو گئی ہے، اور حفاظت کے بجائے اس کا مطلب پرہیزکاری اور اس کا معنی ڈر اور خوف کر دیا ہے۔ اب پرہیزکاری اور ڈر اور خوف جب ہو جائے تو ظاہر ہے حفاظت کا معنی ہی فراموش ہو گیا، زندگی غیر محفوظ ہو گئی۔ یہ پرہیزکار کی زندگی بھی غیر محفوظ ہے، اور یہ ڈرے ہوئے انسان خوفزدہ کی زندگی بھی غیر محفوظ ہے۔ متقی وہ انسان ہے جو محفوظ ہو گیا ہے، جس نے اپنی زندگی کو مکمل تحفظ عطا کر دیا ہے۔ مکمل تحفظ سے مراد یہ نہیں ہے کہ اب اس کا مالی نقصان نہیں ہوگا، بیمار نہیں ہوگا، اب وہ دشمنوں کی طرف سے اس کو ضرر نہیں پہنچے گا۔ اس کی انسانیت محفوظ ہو گئی ہے، انسانی روپ اس کا محفوظ ہو گیا ہے، انسانی درجہ محفوظ ہو گیا ہے۔ اس کی انسانیت کو زوال نہیں آئے گا، انسانیت اس کی آخر تک قائم رہے گی۔